بسم اللہ الرحمن الرحیم نادی علیہ مظہر العجیب تجدہو آونا لقا فی نوائب قلو غمن و غمن سائن جلی بے علیہ بے علیہ بے علیہ جکاشف القربین وجہ الحسین اکشف قربی و قروب المومنین بے حق اخی کل حسین علیہ السلام فسیقفی قوم لہو و سمیع علیم الہی چودہ دی عزت دواستہ بانیان صاحبان سادات دا اہتمام مومنین دا تہر مقام دٹر آیا زاکرین دا پڑیا گو میں بے حقیق دے اپنی پاک بارگاہ دے وچ قبول فرما بانیان دے گھرن دے خصوصاً رحمت دا نزول فرما جنہ مرحومین دے سال سواب دے مجلس جتنے صاحبان اس پرچی تو لکھے پہن مرحومین میرے مالک ذکر دا سواب انہاں دے نامہ اعمال دے وچ درج فرما حاضرین دے میرے مالک نیک شرعی حاجات قبول فرما اوکھے جائے وقت علی ولی اللہ پڑھن والے اندی میرے مالک محافظت فرما ذکر دا صدقہ اتنا تک کسے عزدار مومن و موالی موت نہ دے میں جب تک وہ چودہ دا زمان پڑ جائے آخری دعا ہے پر اشوب زمانت اوکھے جائے دورت ساڑی حقیقی وارث زمان دا جلد ظہور فرما اس قابل بنا جو اسا امام دی زیارت تو مشرف ہو سکیے اللہم صلی اللہ اچھی صلوات سارے کھلے چیرے نہ کرو آئے حکم دی تعمیل ہو گئی بعد وفا ہو گیا عزت دارن دی زیارت ہو گئی تھوڑ گیا وقت ذکر بادشاہ وند میں کوشش کرا جو ہر علی والے تو میں دعا لوں کوئی نواں بندہ نہیں کافی تو ڈھیر مرتبہ جناب زیارت کر چکا ہم گھر پہ لگاتے ہیں عباس کا پرچم جناب دا میں اتھا لمحہ ہی ضائع نہیں کی تھا غازی دے مرید بیٹھے ہو شہن شادیاں حاضریاں پکاون والے بیٹھے ہو مولا دے علم اپنے مکانہ دیاں چھتاں دے لاؤن والے بیٹھے ہو بابا جی میں چار سطرہ تو ذکر دا آغاز کرنا چاہنا ہے میں دے پیاں ہم گھر پہ لگاتے ہیں عباس کا پرچم اس دی وجہ اے ہے جو اس شیر کی داشت کا نظارہ ہی بڑا ہے کوشش کریا ہے بھئی تھوڑی تھوڑی بولنا لی بہت مہربانی بسم اللہ کرا ہم گھر پہ لگاتے ہیں عباس کا پرچم اس دی وجہ اے ہے جو اس شیر کی داشت کا میرے پاس ویکھنا بھائی نظارہ ہی بڑا ہے اے ہم مست ملنگوں کو نہیں تیری ضرورت کیوں عباس کے ہاتھوں کا سہارا ہی بڑا ہے شاباش ہاتھ اونچا کرو حیدری یا علی علیہ السلام بہت مہربانی ہم مست ملنگوں کو نہیں تیری ضرورت عباس کے ہاتھوں کا بولو بھائی سہارا ہی بڑا ہے کوٹ دو والے ہو کوئی ذاکری ناز نہیں ذاکری دا ایک بہت بڑا علاقہ ہے کوٹ دو دی سرزمین سلطانہ دی نگری اے خوشامت نہیں تے نامی ہر بندہ اتھے آکے ذکر میرے مولا دا سنندہ ہے تے نامی اتھے ہر بندہ آکے بولندہ ہے اتھے اوہ بندہ آندہ ہے جندہ آمن یا بولن میرے مرشد نو چنگا لگے تے چار سطرہ پڑھ کے میں چیک کرنا چاہنا جو میں نے کتنا پڑھنا چاہی دے میں پیانا خدا ہر شخص پہ تو یہ کرم فرما نہیں سکتا اور ہر ایک بندہ ولائے مرتضیٰ کو پا نہیں سکتا دو موجزے ہوتے ہیں مجلس میں ذرا سن لو حلالی جا نہیں سکتا حرامی یا نہیں سکتا اے ہوں بولے ہو بھائی یا بہت مہربانی صدقیو دو موجزے ہوتے ہیں مجلس میں ذرا سن لو حلالی جا نہیں سکتا حرامی آ نہیں سکتا تو میرے بعد عزت والا ویر پیارا بھائی ملک صابر حسین ایم ایس سی صاحب میرے بعد موجود ہیں مولا دے عظیم مدا میرے تو پہلے پڑھ گئے کہ بلا صاحب بھی مالک مزید اس دم بختان اضافہ فرماوے ان کے خیال ہے میں پڑھا قصیدہ کیوں بابا یا کھائیں ایک پروگرام پڑھئے قصیدہ مولا زندگی دراز فرماوے دسنا چاہنا میرے مولا امیر کائنات نجف دوالی نبیوں دا مشکل کشا کعبے دا کعبہ
کعبے دا گوہر پاک سین دا شوہر کتنی عزت عظمت دا مالک ہے اور دسنا چاہنا میرے مولا علی تو بغیر کیڑی کیڑی شاہ ہے جیڑی ادھوری ہے تو جو ازار ہے نہیں بھائی کیڑی کیڑی شاہ ہے جیڑی ادھوری امام حسین دا زماراں دعا پیا منگنا انشاءاللہ تساں بھی اسے سال ونیو نگری میرے بادشاہ دی ویکھو اے بدی ہاتھ کھڑا جے علیو نو ولی اللہ پڑھنا ہے تے میرے بدے ہاتھ ویکھے نماز نہ چھوڑی گل چنگی لگی کرنی تے نہیں جڑا میرا حق ہے فرض ہے او میں ادا کیتا ہے اور زندگی دا نہیں پتا علی دی محبت اے بھی نہ چھوڑ اور دسنا چاہنا میرے مولا علی دی ولا کتنی ضروری ہے ہر بندہ ہر گل تے بلندہ نہیں تے ناوی ہر بندے دے واسطے ہر گل ہوندی ہے ممبر دی قسم خود مولا علی فرما رہے ہیں کہ آسمان سے زمین پہ آنے والی بارش کا ہر قطرہ میری ولایت کے منکروں پر 15,000 مرتبہ تبرہ کرتا ہے پھر اسے زمین اپنے اوپر گرانا پسند کرتی ہے گلوں تو گزر گئی ہے میرا خیال کچھ سمجھ آئیے میری گزارش تھی مہربانی سے میرے مولا علی تو بغیر کیڑی کیڑی شاہ ہے جیڑی بابا جی پڑھا قصیدہ ہے میرے پیر علی باجو ایمان ادھورا ہے او میرے پیر علی باجو ایمان ادھورا ہے میرے پیر علی باجو ایمان ادھورا ہے کوڑی تنے گیا بھائی او ایمان ادھورا ہے در سے حسین نے دو بندے کے اللہ ذہن اتپاون کہ توارڈے پور آمر دا مقصد کھون رہے او میرے پیر علی باجو ایمان اور کڑی کڑی شاہ جڑی بابا جی مولا علی تو بغیر ادھوری ہے بھائی صابر حسین او بھمے اشرف خل کو ہوئے انسان ادھورا ہے بھمے اشرف خل کو ہوئے انسان ادھورا ہے میں نے ویکھی بھائی خل کو ہوئے انسان ادھورا ہے او شامل نہ ہوئے حیدر شامل نہ ہوئے حیدر او قرآن ادھورا ہے میرے پیر میں راضی ہوں بھائی سبحان اللہ میں حق بڑھ گئے بسم اللہ کہہ رہا شامل نہ ہوئے حیدر بولو بھائی قرآن ادھورا ہے سر چاہنے کوٹ دوالے ہوں ذہین علاقہ ہے ذہین دھرتی ہے سر چاہو شیر پڑھنا چاہنے دسنا چاہنے اس دروازے تے آمن دے نال بندے نو ملدا کیا ہے شیعہ تے بہن سنیے دسنا چاہنا اے دروازہ محمد والے محمد بابا جی کریم کتنا شیر پیا پڑھنا کیا دسو ہر فضائل ہے اے اتھا خزر مثال ہے سلمان ادھورا ہے میرے پیر راضیاں بھائی بہت مہربانی چونکہ ساؤنڈ بھی جیڑی چوہے چنگا چل رہا پیا ہے تے بہو چنگا نہیں چل رہا گزارہ کرنا پیا ہے سار جاؤنا بھائی بندے وین دن کتھے حج عمرہ کر دن بھائی جان حاضری مقصد ہے جڑی اتھو نیاز ڈھیمنی ہے او ہونی ہے تواڈی داد جی او نندی ہو تا گل مک نہ گئی بہت مہربانی بھائی بندے وین دن حج عمرہ کر دن
ویزے لگن تو بعد تیاری کر دن خیراتا تقسیم ہو دین کوٹ دوالے ہوں یقین کرے جدہ ائرپورٹ تے ورسات چھوڑن ویندن لمیاں لمیاں ہارا لمیاں لمیاں مالا نال او لڑے ہوں دن ہون سر چاویں سوچیں دے نہیں بجی تھے بندے پیاں اتھے آیا کونے سر چاویں شیر پیاں پڑھنا میں پیاں نا کھڑکا ہے میں نو چومن آئے او بر ساتو ور گھومن آئے او کھڑکا نہیں جان دا بین حیدر او مکان ادھورا ہے میرے پیر ہاتھ جا کرو حیدری سبحان اللہ امام حسین کسے دا محتاج نہ کری راضی تو بیٹھے ہو نا بھائی کوٹ دعا لے آؤ پوری تحصیل دا مجمع جس ستر واسطے بابا جی میں قصیدہ شروع کیتا ہے ستر آ گئی جڑی داد نا داد اے تواڈے کول لمنی کوئی مشکل نہیں مولا گواہ ہے ذکر چ پاور بھی اتنی ہے پتھر بھی رکھو علی علی کرے گا لیکن میرا دل میں جناب نو کوئی شے نہیں دے کے جاواں بابا جی دعا فرمے سو ایک دہاڑے جناب حضرت عمران علیہ السلام مدینے دی گلی چا رہے ہیں سجے ہاتھ وچ نبوت دا ہاتھ گلاں سنیاں کیتیاں کرو گنجدیاں بھائی کھبے ہاتھ وچ امامت دا ہاتھ یعنی ایک ہاتھ وچ نبی دا ہاتھ ہے پاک محمد مصطفیٰ دا دوجے ہاتھ وچ مولا علی دا ہاتھ بندیاں دی پئی نگاہ سنن والے سر گئے تے ٹھرن والے ٹھر گئے سر چاو کوٹ دوالے ہوں یقین کرائے چند بندے کو لائے سوال کیتا کہ اے عمران جدہیں ڈٹھا شیر میں پڑھنا نہیں کوٹ دوالے ہوں توڑے دل تے نقش کرنا چاہنا سر چاوی بھائی تے میرے پاس ہے کہ بابا یا خان تو ہی بول پاؤں میں آہے لکھاں تو ڈھے رہے زندگی ہوئی میں راضی ہاں بسم اللہ چاچا بہو جی میں بندے قریب ہے سوال کیتا کہ اے عمران جدہیں ڈٹھا اسے جوڑی نال کوئی وکھرا پیار کرنا ہے جدہ کیا اسے جوڑی نال کوئی وکھرے پیار کرنا ہے وکھرا لاڑ کرنا ہے پاک حضرت عمران دے چہرے تے جلال آیا انہوں نے پاسے ہوئے کہ فرما رہے ہیں تو انہوں پتہ ہی نہیں خوش تھی نائی نا کیتے او ودا جی نائی نا کیتے خوش تھی نائی نا کیتے راضیاں بھائی قصیدہ ہے گھور پڑھیے نہیں میں تو تسوں سن دو پیو میرا دل لنگر دا اعلان چکری ہوئے وقفہ ٹھیک ہے میں پیانا ذکر علی ہے زندگی ذکر علی ہے زندگی میں پیانا ذکر علی ہے زندگی حبدار واسطے ذکر کوئی سمجھا نہیں پہلے ذکر علی سالے روح دی غذا ہے تو سنبول پہو ورنہ میں باب یحیی خان ہوئی چھے فرانٹ پہ بہاونے اسے ہی کے تو داد لے رکھنی ہے یہ میں گل ہے نا بھائی بہت مہربانی زندگی ہوئی سر چانے تھے میرے پاس رکھے میں پہ پڑھنا رب ہاتھ بڑھائے ماتم شبیر واسطے اکھیاں بڑھائیا مہدی دے دیدار واسطے میں تو یہ مدار بھی اکرے میں دیدار واسطے چاچا تو آدھا ہاتھ میں بلند ہو رہا بھائی میرے باہر میں نہیں شریف رہی ہے تشریف فرما ہو اور کرو سوال جعفر رضا گھر موڑ تو آئے ہیں
اگے بھی حاضر ہونا ہے اج وضاحت کر جنت کے واسطے بنی دوزخ کے واسطے بنی تو بول تو بغن بول مولا دا زوارا اج وضاحت کرنا چاہنا اج نکھوڑا کرنا چاہنا میں پی پڑھنا دوزخ بڑی ائی ہے در تو انکار واسطے جنت بڑی شبیر دے عزدار واسطے جنت بڑی شبیر دے بسم اللہ سید دادا امام زمانہ لے کے ایک اپیل پیا کرنا میں پیا نہ مولا ساری حسرت تھوڑی حسرت ساری پہلے پوری ہو گئی مگر ڈھیر ساری رہ گئی ہے ہن قابو ہوے تے گڑھ مول والے دا شعر سنے مولا کیڑی حسرت ہے میں پیا پڑھنا کچھ منکراں نو ماریا اے پاک آرمی کچھ بچ گئے نے مہدی دی تلوار واسطے کچھ بچے بہت مہربانی زندگی ہوئی کچھ بچ گئے نے مہدی دی تلوار کوٹد والے ہو پورا پنڈال کھڑا ہوئے داد دے وے داد چھوڑیے میرا شیر بند ہے خدا کرے میں سمجھا لوا کرنا میں اشارے یہ میرا کافی ہے زندگی ہوئی بابا جی یہ میرا کافی ہے دیدار واسطے ہن سر چاؤ بھوکدار واسطے ہزادار واسطے ممبر دی قسم ہے جڑا خون ہجرت دی شب بستر دسم گیا جڑا جا رہا او بہار بس غار واسطے پچھلا محلہ جلا بھائی تھوڑے کچھ مولا لگتا ہے ہاتھ اچا ہوئے حیدری یالی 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 میں راضی ہوں بھائی میں راضی ہوں امام زمانہ کسی دا محتاج نہ کرے ادھا شیر قصیدے دا ہور سنو اند بعد ایک وین اور میرا دل قصیدہ میں جناب نو باب الحوائج سرکار حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نشان رسول اللہ کیوں بھائی یہ اجازت پروگرام ہے سارے اندر بھائی عزت والے مولا دے نوکر بیٹھے ہیں اچھی سروات سارے کلو شروع کرنا سی ہے جعفر صادق دی جھولی تو ویکھ ذرا عرشا تئی جعفر صادق دی جھولی تو ویکھ ذرا عرشا تئی جعفر صادق دی جھولی تو ویکھ ذرا عرشا تئی جعفر صادق دی جھولی جعفر صادق دی جھولی تو تھوڑا موضوع مشکل ہے کیڑی شاہ ویکھنی ہے بھائی کوٹ دوارے ہو کیڑی شاہ اے شاہی موسیٰ کاظم دی بہت مہربانی بہت مہربانی راضی ہیں بھائی تواڈا اتنا بول پونا میرے واسطے بہت بڑا اعزاز ہے حالانکہ یہ ٹائم میں پڑھ رہا ہوں یہ ٹائم لنگر دے وقفے دے تواڈا اتنا بول پونا میں راضی ہیں جعفر صادق دی جھولی تو ویکھ ذرا عرشا تئی جعفر صادق دی جھولی تو ویکھ ذرا عرشا تئی اے شاہی موسیٰ کاظم دے شاہی موسیٰ کاظم دی نا پیا کے ایک دو ملکاں دا مالک سید ہے نا پیا کے ایک دو ملکاں دا مالک سید ہے اے خدائی موسیٰ کاظم دی بہت مہربانی بھائی میں راضی ہوں دسنا چاہنا ستواں بادشاہ رضا دا پاک بابا کتنی عزت مال میں شیر پیا بڑھنا کیویں بھائی حسن حسین تے عابد باقی اور جعفر دی شبیہ بارہ پاک امام وچ کاظم وی ستواں علی گلا سنیاں کیتیاں کرو بھائی تھوڑا موضوع مشکل ہے راضی ہیں بابا
ਬੜਾ ਰਾਜ਼ੀਆਂ ਬੜਾ ਨਾਰੇ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖੋ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਦੀ ਮੇਰੀ ਲੋੜ ਆਸੇ ਰਾਜ਼ੀਆਂ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਹਨਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਵੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਬਈ ਤੂੰ ਬੋਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਾਂ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਾਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਵੀ ਆ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਸ਼ੇਰ ਪਿਆ ਪੜਨਾ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜਾਬਦ ਬਾਕਿਰ ਔਰ ਜਾਫਰ ਦੀ ਸ਼ਬੀਹ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਤੂੰ ਮਹਦੀ ਤੋੜੀ ਪਗ ਸਖੀਆਂ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਪਗ ਆਈ ਮੂਸਕਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੋਚ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਣਿਆ ਪਗ ਆਈ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਦੀ ਇਤਨਾ ਪੜਨਾ ਆਈ ਫਜ਼ੈਲ ਇਤਨਾ ਕਾਫੀ ਦੋ ਜਾਂ ਢਾਈ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਹੋਰ ਪੜਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਵੱਡਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਕੱਛੀ ਵਾਲਿਆਂ ਉਹ ਬਹੁ ਵੱਡਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸੱਚਾ ਇਮਾਮ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਜਾਂਦੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜਾਂਦੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਇਵੇਂ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀਓ ਨਹੀਂ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਗੁਜ਼ਰੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਵੱਡਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਵੱਡਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਬਹੁ ਵੱਡਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸੱਚਾ ਇਮਾਮ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਜਿਹਦੀਆਂ 18 ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਨੀ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਸਰ ਤੇ ਰੱਖ ਮਿੰਬਰ ਗਵਾਏ ਨਾ ਕਹੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਕਬਰ ਮਦੀਨੇ ਨਾ ਕਹੇ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਮਦੀਨੇ ਸਰ ਚਾਵੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਵੈਣ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਤੰਗ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵਿੱਚ 14 ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਸੈਯਦ ਕੈਦ ਨਿਭਾਏ ਜੀ ਦੇ ਕੈਦ ਛੁੱਟੀ ਨਾ ਆਖਿਰ ਬਈਅਤ ਬਾਹਰ ਆਈ ਉਹ ਤੰਗ ਜ਼ਿੰਦਾ ਬੈਠਾ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਕਰਬਲਾ ਬਣ ਗਈ ਏ ਅਲੀ ਦੀ ਅੰਧੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀਓ ਨੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਤੰਗ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵਿੱਚ 14 ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਸੈਯਦ ਕੈਦ ਨਿਭਾਏ ਕੈਦ ਛੁੱਟੀ ਨਾ ਆਖਿਰ ਮੈਯਤ ਓ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਾ ਗਈ ਸੈਯਦ ਬੇੜੀ ਅਤੇ ਹੱਥ ਕੜੀ ਬਹਿਣ ਕਰਕੇ ਰੋਣਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਤੇ ਬਈ ਆਫਰੀਨ ਮਰਹਬਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹ ਵੀ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਤੰਗ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵਿੱਚ 14 ਸਾਲ ਸੈਯਦ ਕੈਦ ਨਿਭਾਏ ਕੈਦ ਛੁੱਟੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਾ ਗਈ ਸੈਯਦ ਬੇੜੀ ਅਤੇ ਹੱਥ ਕਰੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਫਰੀਨ ਮਰਹਬਾ ਰਿਹਾਈ ਮੂਸਕਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਾਬਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਵੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਾ ਗਈ ਸੈਯਦ ਬੇੜੀ ਅਤੇ ਹੱਥ ਕਰੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਾ ਗਈ ਸੈਯਦ ਬੇੜੀ ਅਤੇ ਹੱਥ ਕਰੀ ਹੈ ਰਿਹਾਈ ਮੂਸਕਾ ਹਰ ਅੱਖ ਦਾ ਵਜ਼ੂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਮੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਬਈ ਮਜ਼ਮੂਨ ਦਾ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਪੰਜੀ ਰਜਬ ਦੀ ਰਾਤ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਧੀਆਂ ਤੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਮਦੀਨੇ ਆਏ ਜੀ ਚਾਚਾ ਨੌਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੀ ਤੰਗ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵਿੱਚ 14 ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਸੈਯਦ ਕੈਦ ਨਿਭਾਈ ਜੀ ਜੀ ਕੈਦ ਛੁੱਟੀ ਨਾ ਆਖਿਰ ਮੈਯਤ ਬਾਹਰ ਆਈ ਤੰਗ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵਿੱਚ 14 ਸਾਲ ਜੀ ਬਾਬਾ ਹੱਥ ਬਟੋ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੰਦਰ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ ਦੀ ਕੈਦ ਛੁੱਟੀ ਨਾ ਆਖਿਰ ਮੈਯਤ ਬਾਹਰ ਆਈ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਾ ਗਈ ਸੈਯਦ ਬੇੜੀ ਅਤੇ ਹੱਥ ਕਰੀ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਾ ਗਈ ਸੈਯਦ ਬੇੜੀ ਅਤੇ ਹੱਥ ਕਰੀ ਹੈ ਰਿਹਾਈ ਮੂਸਕਾ ਦੇ ਮਦੀ ਇਵੇਂ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਧੀਆਂ ਤੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਮਦੀਨੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਆਖਿਆ 18 ਧੀਆਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਕਹਿ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਕਬਰ ਮਦੀਨੇ ਨਾ ਕਹਿ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਮਦੀਨੇ ਇਸ ਇਮਾਮ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਹੀ ਰੁਲ ਕੇ ਮਰ ਗਈਆਂ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਦੀ ਜ਼ਮਾਰ ਜ਼ਿਆਰਤਕਾਰਾਂ ਦੇ ਮਸੂਮ ਹੈ ਕੋਈ ਬੀਬੀ ਦੀ
وہ ذری بھی اس واسطے بنی ہے جو موسیٰ نامی مومن دے گھر ٹری غسل ملیا ہے کفن ملیا ہے جنازہ تیار ہویا ہے دفن ہوئی ہے یقین کرے دھیاں دے پیو بیٹھے ہو جدا امام مدینے آئے اسے سین دے سران دیا لے پاسے مسوم قوم بی بی دے سران دیا لے پاسے امام جھکی آئے سر چومیا سے رضا دی ماں دی پئی نگاہ کل مار کیا دیے کون ہے ایمیل رات دے میں کوئی بے وارس آکھے تو میں سڈا رضا نو اور جوان ہو جد رضا دا نام ہے رج رونا میرا امام بسم اللہ کرم رضا دی پاک ماں دے پاس وے کے رو رو کے سیدا دا کھڑا ہے امڑی رضا دی امت وی انج ظلمی اتے تل ویسی دادی زینب وانگ میری دھی جنگلا وچ رل ویسی واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ جی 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 بسم اللہ کرو ایویں حق بڑھدا ہے دھیاں دے پردے اپنی امام دی آواز پیاندی ہے امڑی رضا دی امت وی ان ظلمی اتے تل ویسی دادی زینب وانگ میری دھی جنگلا وچ رل ویسی ویر رضا کو نا مل سنگ سی وچ کم دے مر ویسی ہے جائی موسیٰ کاظم دی ہکو وین بھائی ہکو وین مضمون دا وقت نہیں میں بھی تہانوں پہلے بھی گزارش کیتی ہے یہ کاظمین میری دعا ہے انشاءاللہ اسے سال تو بھی کاظمین بنے اس امام نو پرسہ دیویں جن دے وطن تے انی پترین جنازہ مزدوراں چایا ہے سرکے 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 عزت دار میری اماں بہنا بیٹھی ہے میں آکھے شالا تساں بھی اس سال کاظمین ونجو من کے پرسہ دیو جدا میں گیا میری والدہ میرے نالے مالک انہوں شفا کلی عطا فرماوے جنوری دے وچ میں گیا پہلی زیارت بھی اساں ستویں بادشاہ دی کیتی ہے بڑا پرسا ہویا ہے بڑی ماتمداری ہوئی ہے جدہ حرم پاک داخل ہوئے ساڑے قافلے چ سید زادیاں بھی ہن جدہ داخل ہوئے ہیں ساری مرد عورتاں یقین کرے میرے کول آئے آدم جعفر رضا اتھائی سانو ایک وین سنا کوٹ دوالے ہوں جس وین تے میں ست میں امام تو مہر روئے اگر حکم دے میں تیتھے کیتی ونیا جڑے وین تے بھائی جانو نی پتران دے پیو مہر لائیے وین کیتی ونیا آدھا پیا پنجی رجا کو وقت فجر دے کیتا امت مہمان ریائے روڑا لے دیتی مہمانی وچ زہر ظلم دی گئی جگر غریب دا تیرے مزہ وچ ماتم جائے دے بھائی واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ نوکرا بسم اللہ کرا لی دی ادھیاں را دی ہونی 14 سال دا بے گناہ قیدی کسے دا محتاج نہ کری نوکرا بسم اللہ کرا دیتی مہمانی وچ زہر ظلم دی گئی جگر غریب دا اگلی سطر جڑی سطر تے ہر کہے ماتم کیتا ہے نہیں تو اکلا ہے او کہے ظالم نے گی ای سیاد کبار ویچ پائے آسی قیدی بڑھ کے ماشر ویچ جدہ پیش کیتا زہرہ زہرہ